उज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सबके? इंशाल्लाह उम्मीद खैरियत से होंगी, ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। आज हम लोग देखेंगे हर्फ को। ठीक है, हरूफ क्या होते हैं? लेटर्स होते हैं। लेटर्स जैसे कि अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, जाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दाद, ता, ज़ा, ऐन, गैन, फ़ा, क़ाफ, कैफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या और ये होते हैं हरूफ। ठीक है ना, इनको हरूफ कहा जाता है और ये लेटर्स होते हैं। अब ये आप सब लोग जानते हैं, ये कलमे की एक किस्म है। ये क्या है? कलमे की एक किस्म। ठीक है, अब इनमें से कुछ हरूफ अलग होते हैं, कुछ अलग होते हैं, इनको अलग अलग किया गया है। ठीक है ना, वो हम आगे पढ़ते हैं। जो अक्सर इस्म या फ़ेल के साथ मिलकर अदा होते हैं, ये क्या करते हैं? इस्म या फ़ेल के साथ मिलकर अदा होते हैं, क्योंकि इनकी अपनी मीनिंग भी होती है। इनकी क्या है? अपनी मीनिंग भी है। जैसे कि इनकी अपनी मीनिंग क्या है? ली यानी कि के लिए, ली का है ना, के लिए या वास्ते। आपने सुना है ली का मतलब है के लिए या वास्ते। वाव कसम के लिए आता है, आपको पता है, कसम के लिए भी आता है और हालांकि भी होता है और भी होता है। इसका मतलब और भी है, इसका मतलब है हालांकि। ठीक है, ये इसके हैं। तो मतलब इनकी अपनी मीनिंग भी तो है ना। लेकिन अगर मैं ऐसी वाव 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 बोलूँगी, कसम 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 बोलूँगी, तो आपको समझ नहीं आएगा। आप लोग सोचेंगे इसके साथ कोई और वर्ड भी हो जो कि इसको पूरा एक जुमले में बदल देना। जैसी बात है, जुमला होगा ही तो भी हमें बात समझ आएगी, अगर जुमला नहीं होगा तो फिर हमें बात समझ में नहीं आएगी। तो ऐसा है कि ये देखें। और इसके अलावा हमारे पास क्या होता है? अब हरूफ की जो है ना, वो तकसीम की गई है। हरूफ की तकसीम कैसे की गई, आइए देखते हैं। हरूफों को तकसीम किया गया है 3 हिस्सों में। एक है लामे तारीफ़, लामे तारीफ़। दूसरा है हरूफ़े इल्लत। तीसरा हमारे पास आ रहा है हरूफ़े आमिला और हरूफ़े गैर आमिला, गैर आमिला। ठीक है, ये तीनों हमारे पास आते हैं। एक तो हरूफ़ आमिला होते हैं, गैर आमिला होते हैं। अब सबसे पहले हम देखेंगे लामे तारीफ़। लामे तारीफ़ से 2 चीज़ें और निकलती हैं। क्या निकलती हैं वो? तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है हरूफ़ शमसी, हरूफ़ कमरी। अब कुरान पाक में हरूफ़ शमसी और हरूफ़ कमरी दोनों ही आते हैं। ये जो हरूफ़ तहज्जी है ना, इसमें से अल्फाज को निकाल के इधर भी दिया गया है, इधर भी दिया गया है। तो 14 हरूफ इधर आते हैं और 14 इधर आते हैं। ठीक है, अब वो कौन से हैं? हरूफ़ शमसी कौन से हैं? ता, सा, दाल, जाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दाद, ता, ज़ा, लाम, नून। ये हैं हमारे हरूफ़ शमसी कहलाते हैं। ठीक है, अगर ये है जहाँ भी होते हैं इनके साथ मुशद्दत लाजमन होगी। इनके पास क्या होती है? मुशद्दत की ताकत होती है एक। ठीक है, ये इनकी ताकत है मुशद्दत की, ये हमेशा मुशद्दत के साथ आते हैं। और जहाँ पर ये आते हैं फिर क्या करते हैं कि अपनी मर्ज़ी चलाते हैं। इनसे पहले जो भी हरूफ होता है उसको अपने साथ मिला लेते हैं। और जो इनसे पहले अगर अलिफ लाम होता है ना, अल दाखिल होता है लाम तारीफ़, उसको गिरा देते हैं। उसको कहते हैं आप नहीं अब पढ़े जाओगे, अब हम पढ़े जाएंगे। ठीक है, और उसके बाद हमारे पास है हरूफ़ कमरी। हरूफ़ कमरी कौन से होते हैं? अलिफ, बा, जीम, हा, खा, ऐन, गैन, फ़ा, क़ाफ, कैफ, मीम, वाव, हा और ये या। ठीक है, ये हमारे हरूफ़ कमरी। ठीक है, ये क्या करते हैं? ये कहते हैं कि आप अब इससे पहले अगर अल दाखिल हो जाए तो हम अल को पढ़ते हैं, अलिफ लाम पढ़ा जाएगा इसमें। अल
پڑھا جائے گا اور اس میں نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے, یہ اس کا بس وہ ہے. یہ دونوں بانٹ دیے گئے ہیں آپس میں, الگ الگ حصے کر دیے گئے. اس کو کہتے ہیں لام تعریف, اور یام اسلام میں یہ جو ہے نا یام لام کی تعریف کو گرا دیا جاتا ہے, اس میں لام کی تعریف کی جاتی ہے. تعریف نہیں یعنی کہ مطلب اس کو بولا جاتا ہے, یہاں پہ نہیں بولا جاتا, اور کیونکہ شمسی حروف بھاری ہوتے ہیں نا تو حرف کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کیا ہوتا ہے, لام تعریف ال کے اعتبار سے حروف تہجی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. حرف شمسی اور حرف قمری. وہ حروف جن سے پہلے لام تعریف ال لگے گا تو اس کی آواز ظاہر نہیں ہوگی ہم شمسی میں, اور اگر قمری میں لگے گا ال تو اس کی آواز ظاہر ہوگی. کس میں؟ قمری میں. شمسی میں ال کی آواز ظاہر نہیں ہوگی, قمری میں ال کی آواز ظاہر ہوگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد دیکھتے ہیں حروف علت. وہ ہوتے ہی 3 ہیں, واو الف یا, یہ حروف علت ہیں. ٹھیک ہے, یہ 3 ہوتے ہیں, اور یہ کیا کرتے ہیں, یہ بھی کسی کے ساتھ لگ کر آتے ہیں. یہ کرتے ہیں یعنی کسی کے ساتھ اگر یہ لگ کر آتے ہیں نا تو یہ کیا کرتے ہیں, افعال پر اثر ڈالتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں, بعض حروف اپنے سے بعد آنے والے اسما یا فعل پر اثر ڈالتے ہیں, لیکن یہ جو حروف علت ہوتے ہیں یہ کچھ بھی نہیں اثر ڈالتے. یہ چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. اگر یہ کہیں بھی آ جائیں تو ان کی وجہ سے نہ اس کی میننگ بدلے گی, کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ سادے بس لکھے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں, اور ہمیں ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ حروف علت ہیں, لیکن ان کا اپنا کام کچھ بھی نہیں ہوتا. کچھ حروف اثر ڈالتے ہیں نا, جیسے کہ حرف جار اثر ڈالتے ہیں, یہ نہیں ڈالتے, یہ چپ رہتے ہیں. ان کو لکھ دیں, چپ رہتے ہیں. کوئی اثر کسی لفظ پر یہ نہیں ڈالتے, یہ کچھ بھی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, جو ڈالتے ہیں ان کی 2 اقسام ہیں, وہ پھر ہوتے ہیں کون سے, حروف عاملہ اور حروف جو ہیں ہمارے پاس یہ والے. عاملہ کون سے ہیں اور غیر عاملہ کون سے, اب ہم ان کو دیکھیں گے. حروف عاملہ وہ حروف ہیں جو اپنے بعد اسما یا یہ اسم یا فعل پر اثر انداز ہوتے ہیں, اور وہ حروف عاملہ کہلاتے ہیں. حروف عاملہ اس میں کون کون سے آ جاتے ہیں, حروف جار, ندا, حروف ندا. حرف ندا آپ نے پڑھا ہوگا نا, حرف جار بھی آپ نے پڑھا, حرف ندا بھی پڑھا, حرف مشبہ بالفعل, مشبہ بالفعل, اور اس میں ہمارے پاس آ جاتا ہے حروف ناصبہ. حروف ناصبہ یعنی ناصبہ کا مطلب ہوتا ہے نصب دینے والے. حروف جازمہ, جزم دینے والے. مشبہ بالفعل انا ہوتا ہے, انا اس طرح کے الفاظ ہوتے ہیں نا, یعنی کہ جو فعل کی جگہ پہ استعمال ہو اس کو مشبہ بالفعل کہا جاتا ہے. یہ ہم آہستہ آہستہ پڑھیں گے کیونکہ ابھی ہم نے یہ نہیں پڑھا نا, تو اس کو اب نہ دیکھیں, بس لکھ لیں خالی. یہ جب پڑھیں گے تو تب دیکھیں گے. فی الحال حروف جار اور حرف ندا اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, مشبہ بالفعل کو نہ دیکھیں. حروف ناصبہ, حروف جازمہ کو بھی آپ لوگ نہ دیکھیں, لیکن ہمیں پتہ ہو کہ یہ کیا ہیں, یہ حروف عاملہ میں آتے ہیں جو کہ عمل کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں, یہ عمل کرتے ہیں. اچھا میں نے پہلے میم لکھا, عمل. ٹھیک ہے, عمل کون سا کرتے ہیں, اثر انداز ہو جاتے ہیں. آگے اگر ان کے بعد اگر کوئی اسم یا فعل آئے گا تو اس پر یہ اثر انداز ہوں گے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے, کیا آ جاتا ہے ہمارے پاس, غیر عاملہ. وہ حروف جو اپنے بعد آنے والے اسما یا فعل پر اثر انداز نہیں ہوتے, وہ کیا ہوتے ہیں, وہ حروف غیر عاملہ ہوتے ہیں. جیسے کہ حرف عطف, حرف استفہام اور حرف شرط. اس میں کیا آتا ہے, حروف عطف, حروف استفہام. ٹھیک ہے, استفہام, اور اس کے بعد کیا آئے گا, حروف عطف, حروف استفہام, اور آ جائے گا ہمارے پاس حروف شرط. شرط کے طور پر جو بھی حرف آئے گا وہ کسی پر اثر انداز نہیں ہوتا, وہ خود بس اپنی شرط لگاتا ہے. ٹھیک ہے, استفہام بھی آپ کو پتہ ہے, عطف بھی آپ کو پتہ ہی ہے, اور اگر جس کو نہیں پتہ وہ آہستہ آہستہ سیکھ لے گا. اور حروف تنبیہ جو تنبیہ کے طور پر استعمال ہوتے ہیں, تنبیہ, حروف تنبیہ, یہ اس میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کی یہ 4 کیٹیگریز ہیں. تو یہ بھی ہم شروع میں انشاءاللہ اس کو دیکھ لیں تو اچھا رہے گا. حروف کی پہچان بھی ہمیں ہو جائے گی. تو یہ حرف ہوتے ہیں, ظاہر سی بات ہے حروف تہجی ہے نا, تو حروفوں سے ہی بنی ہے. اس کے 2 حصے کر دیے گئے ہیں. ایک تو حصہ لام تعریف میں یہ آ جاتے ہیں, شمسی حروف اور قمری حروف. شمسی حروف میں لام کی تعریف جو ہے, لام کو آواز, لام کی جو اپنی آواز ہے اس کو نہیں بولا جاتا, اس کو نہیں پکارا جاتا. اور قمری میں
لام کی آواز کو ظاہر کیا جاتا ہے. حروف علت 3 ہوتے ہیں اور یہ چپ چپ بیٹھے ہوتے ہیں, ان کا کام نہیں کچھ بھی, لکھے ہوئے نظر آتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد حروف عاملہ اور غیر عاملہ. حروف عاملہ آپ لوگوں نے کچھ پڑھے کچھ نہیں پڑھے, تو انشاءاللہ آپ لوگ دیکھ لیجیے گا آہستہ آہستہ. حروف جار, حرف ندا, مشبہ بالفعل, حروف ناصبہ, حروف جازمہ, اور جو کیا کرتے ہیں, عمل کرتے ہیں. ان کا اپنا کام ہے, اگر یہ کہیں آ جاتے ہیں تو اگلے اسم یا فعل پر کوئی نہ کوئی اثر چھوڑتے ہیں, ٹھیک ہے. اور حروف غیر عاملہ کیا کرتے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں کرتے, کسی پر کوئی اثر نہیں کرتے, لیکن لکھے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو پڑھا بھی جاتا ہے. اور پھر یہ کون سے ہوتے ہیں, حروف عطف, حروف استفہام, حروف شرط, حروف تنبیہ, ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیرا کثیرا.